ہر مسلمان پر فرض ہے جمعہ. آپ نے فرمایا جمعہ ہر مسلمان پر جماعت کے ساتھ لازم ہے سوائے چار طرح کے لوگوں کے، غلام، مملوک، عورت، بچہ یا مریض. عورتوں کے مخصوص حالات کی وجہ سے ان پر فرض نہیں کیا، لیکن اگر اپنے چوائس سے وہ پڑھیں تو اچھی بات ہے. مسافر پر جمعہ فرض نہیں، عورتوں پر فرض نہیں. ابو عمر شیبانی سے مروی ہے، انہوں نے عبداللہ کو دیکھا کہ وہ جمعہ کے دن عورتوں کو مسجد سے نکال رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ اپنے گھروں کی طرف نکلو، وہ تمہارے لیے بہتر ہے. یعنی کوئی یہ نہ سمجھے کہ عورت کے لیے جمعہ پڑھنا یا جمعے سے محروم ہونا کوئی بہت بڑی محرومی ہے، وہ گھر میں بھی نماز پڑھیں گی تو ان کو وہ اجر مل جائے گا. اصل میں عورتوں کو تیار کرنا ہوتا مردوں کو کہ وہ ٹائم پر جمعے کے لیے نکلیں، کہ عورتوں کو گھر اس لیے رہنے کی ضرورت ہے کہ وہ مردوں کو تیار کر سکیں کہ وہ جمعے پہ جائیں وقت پر. لیکن منع نہیں ہے، حرم میں آپ دیکھیں کتنی عورتیں ہوتی ہیں، مسجد نبوی میں کتنی عورتیں ہوتی ہیں. اور واقعی دل پسیجتا ہے جب آپ اچھا خطبہ سنتے ہیں، اور اجتماعیت سے ایک دل کی حالت اور ہوتی. دیکھیں جو لوگ کامیاب ہوتے ہیں زندگی میں، خوش ہوتے ہیں، ان لوگوں کی سوشل لائف بہت اچھی ہوتی ہے. اور ہمارے لیے یہ مسجد، یہ مدرسہ، یہ اجتماعی عبادتیں، یہ اکٹھے ہو کے عبادت کرنا، عیدیں، تراویاں، یہ سب یہ خوشی کا ذریعہ ہے. جو شخص صرف اکیلا ہو جاتا ہے وہ کبھی خوش نہیں ہو سکتا، کبھی. بہت سے لوگ اپنی کوئی چیز کسی کے ساتھ شیئر کرنا ہی نہیں چاہتے، نہ اپنی کوئی صلاحیت، نہ سکل، نہ کوئی کھانا پینا، نہ کوئی اور اپنا وقت، نہ قوت، کچھ بھی نہیں. وہ خود ہی خود ہر چیز انجوائے کرنا چاہتے ہیں، ان کی ساری انجوائمنٹ ختم ہو جاتی، ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. ڈپریشن کا بہترین علاج ہے، کیوں کہ آگے مریض کی عادت کرو، کیوں کہ آگے جنازے پہ جاؤ اور بعد میں گھر والوں کا خیال رکھو، تاکہ وہ سنبھلے رہیں، تنہائی کا شکار نہ ہو، سبق بھی حاصل کریں. تو یہ جو مسلمانوں کی اجتماعیت ہے، یہ دل کو خوشی دیتی، ایک سکون دیتی. یعنی اکٹھے ہونا جو ہے کسی بھی اچھے کام کے لیے، وہ بڑے بڑے بوجھ ہلکے کر دیتا ہے. وہ کہتے ہیں نا، ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت ہوتی ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی ضروری نہیں کہ عورت ہی ہو، یہ ایک محاورہ بن گیا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی جو کامیاب انسان ہوتا ہے نا، اس کا کوئی نہ کوئی مددگار ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی طرف سے تائید، وہی سب کچھ تھی، لیکن آپ کے ساتھی بہت بہترین تھے. تو یہ انسان کی خوش قسمتی ہوتی ہے کہ اس کو اچھے دوست ملے، اچھی کمپنی ملے، اچھے لوگوں کے بیچ میں ہو. وہ آتے خود بخود بدلتی چلی جائیں گی. تو اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے انسان کو، جماعت سے ہٹ کے اور اکیلے ہو کر انسان کچھ بھی کرتا ہے تو اس میں وہ مزہ نہیں ہے، جڑ کے کرنے میں مزہ ہے.